बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सीधा अभी गांव से सीधा इधर वापस आ रहा हूँ। तो सुबह मैं सवेरे गया हुआ था, मेरी गौर साहब से भी थोड़ी देर पहले बात हुई थी, तो वो कनेक्शन काट रहा था और आके मैं अंदर देखा तो अपने भाई शरफुद्दीन मरवत साहब को इधर बैठा, मैंने तो इनको पहचाना ही नहीं, जो सच्ची बात है। तो उसके बाद अभी हम लोग ट्रेस कर रहे हैं हमारे साथियों, जो पार्लियामेंट्री पार्टी के साथी हैं, बाकियों से सलाह मशवरा होगा। और जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का हुक्म जो आया था, जो मीडिया पे भी प्रेस कॉन्फ्रेंस आज 5 बजे की हमारे साथियों ने, वो यही है कि हमने इंगेजमेंट JUI पे के साथ इंगेज हमने रखना है। और उसके बाद इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के हवाले से जो इंस्ट्रक्शंस आई हैं, वो हमारी टीम जो गई है वो अभी हमें थोड़ी देर तक पता है। उमर अयूब साहब, हुकूमती और इत्तेहादियों का दावा है कि आज ये तरमीम मंजूर हो जाएगी, तो ये कैसे होगी मंजूर? हम लोग भी देखते हैं, हम लोग तो जो यहाँ पे हैं, यहाँ पे देख रहे होंगे ये क्या करते हैं। और कोई अगवा नहीं है, कोई तशद्दुद नहीं है, ये बड़ा क्लियरली हुकूमती बेंचेस की तरफ से बोला जा रहा है। हमारे 7 मेंबर हुए हैं अगवा। और दूसरी अहम बात यह है कि इस वक्त भी आदिल बाज़ई के घर क्वेटा में मशीनरी पहुंचाई गई है उसका घर मस्मार करने के लिए। हम सारे लोगों पे केसेस लगाए गए हैं। आपका मिकाद अली खान साहब, उनको अगवा किया गया है, इन्फोर्स डिसअपीयर्ड पर्सन हैं। हमारे और साथी भी हैं, उनको उठाया गया है। तो ये ज़दुकौफ नहीं है, ये इन्फोर्स डिसअपीयरेंस नहीं है, तो और क्या है? सर, आप ये बताएंगे कि इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पार्लिमानी लीडर नहीं है, डिप्टी पार्लिमानी लीडर नहीं है, तो आपने अपने MNAs को क्या इंस्ट्रक्शन दिए? सारा हमारी इंस्ट्रक्शंस गई हुई है पहले से। सर, आज जो अडयाला जेल में मुलाकात भी हुई है, तो ओवरऑल PTI की क्या स्ट्रेटेजी होगी इस आईनी तरमीम को लेकर? हम लोगों ने देखे जी, जो आईनी तरमीम के हवाले से है वो अभी पता लग जाएगा। जिस तरह मैंने पहले आपको बताया, हमारी लीडरशिप जो गई है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मिलने के लिए, अभी आके हमें इंस्ट्रक्शंस वो मिल जाएंगी। तरमीम रुक पाएगी? आप लोगों के नाम आए हैं बानी PTI की तरफ से मुलाकात के लिए, आपके, शिबली फराज के और 2 लोगों के, तो क्या ये तरमीम रुक जाएगी या नहीं होनी मुलाकात? देखिए, अभी पता लग जाएगा कि गवर्नमेंट के नंबर्स हैं कि नहीं है, और कितने हैं, और कौन वोट कर रहा है और कौन नहीं कर रहा। सर, खान साहब ने PTI की आदत पर बरहमी का इजहार भी किया है, शायद वो जो चाह रहे थे उस तरह कारकर्दगी नहीं दिखाई, तो क्या ऐसी खबरें चल रही हैं? मेरी खबरें चल रही होंगी या इस तरह ये कैसे रही है, इस तरह की कोई बात नहीं है। शरफुद्दीन मरवत साहब, आप जो आईनी तरमीम है पाकिस्तान की तारीख में और दुनिया की पार्लिमानी तारीख में, ये एक ऐसी आईनी तरमीम है कि सब पूछ रहे हैं कि कौन सी तरमीम है, क्या आ रहा है। न मीडिया को पता है, न पार्लियामेंटेरियंस को पता है, न उनको पता है जिनसे ये करवाने की कोशिशें कर रहे हैं। और ये पहली आईनी तरमीम है जिसमें आधे मिनट्स तो जेली है, और जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने रामवार की, जिसके नतीजे में हमारे पार्लियामेंटेरियंस का अगवा किया जाना शुरू हुआ, जिसके नतीजे में आदिल बाज़ई का घर और प्लाजा गिराए जा रहे हैं, दैन कुरैशी की खातून खाना को अगवा किया गया, और कोई पता नहीं चल रहा है। ये किसी महज़ब माशरे में, महज़ब रियासत में इस तरह नहीं होता है। आज हम आए हैं और पार्टी की इंस्ट्रक्शन की वजह से महदूद तादाद में हम यहाँ पे शिरकत करेंगे, लेकिन सिर्फ पाकिस्तानी को ये बताना ज़रूरी है, और खान ने अगर आज इजहार भी किया है गुस्से का, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर ये आईनी तरमीम लाते हैं तो फिर ये मुल्क को मुकम्मल लाकानूनियत की तरफ धकेलेंगे। हमारे पास फिर कोई और रास्ता नहीं होगा सिवाय इसके कि हम फिर पूरी कौम को इकट्ठा करके इस तमाम निज़ाम को जड़ से उखाड़ने के लिए फिर मैदान में कूद आए। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA है ही नहीं। फॉर्म 47 पे आए हैं, नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और एन उस फैसले की परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है, और ये ऐवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आईन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है।
اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی، تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے۔ سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا، بڑے غصے میں اس کے ساتھ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، بڑا ملک میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ آئی ہوتی ہے۔ خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے۔ احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے۔ یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے، دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس وائس چیف منسٹر تو نہیں ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے۔ بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے، اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے، اور چیف منسٹر صاحب جو ہے اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ، پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ رہا ہے۔ سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج تو باریک وارداتیں وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے۔ کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں؟ یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے، اور اگر اس اسمبلی میں یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی۔ یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے، تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے، تو یہ اسمبلی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ عمر عطا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے؟ عمر عطا بندیال بھی کوئی معناز چیف جسٹس نہیں گزرے، اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے۔ عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے، تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے، تو یہ اسمبلی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ عمر عطا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے؟ عمر عطا بندیال بھی کوئی معناز چیف جسٹس نہیں گزرے، اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے، اور عین اس فیصلے کے پر ترامیم، ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں، فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1۔ پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا، اور عین اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا۔ یہ ترامیم ہے، ان کو ترامیم اور پھر کنسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ یہ وحشت ہے، اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں، سب مل کے کر رہے ہیں، تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے، اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی، تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے۔ سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا، بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، بڑا ملک ہے۔ میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے۔ خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے۔ احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے۔ یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے، دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس وائس چیف منسٹر تو نہیں ہے،
इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदआमनी है, दहशतगर्दी है, फिर पीटीआई के साथ और पाकिस्तानियों के हकूक़ की पामाली है। बड़े आइडियल हालात हैं पाकिस्तान को निकालने के लिए। और ये काम जो है खान साहब को मैंने मशवरा भी दिया था, आज फिर कहता हूँ कि ये एहतजाज कमेटी का काम होना चाहिए। और चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं उसको इस मामले से मेरी ज़ाती राय ये है कि उसको अलहदा किया जाना चाहिए, ताकि ये इल्ज़ाम उन पे, हम पे या पीटीआई पे ना आए कि एक सूबा जो है वो मरकज़ के साथ लड़ रहा है। सर बार बार वक्त तब्दील होना, अभी 9:30 बजे का वक्त हो गया असम्बली का, तो हो जाएगा आज जो बारीक वारदात है वो डल जाएगी? मैंने कहा ना, ये तरमीम तारीख का हिस्सा होगी अगर खुदा न खास्ता ये हो पाती है। कौन कर रहे हैं, किन हालात में कर रहे हैं, किस तरह करवा रहे हैं। ये जमहूरियत का भी मजाक है, आइन और कानून का भी मजाक है। और अगर इस असम्बली ने ये कर दिया तो ये असम्बली जो है मलऊन असम्बली कहलाएगी। ये वो असम्बली होगी जो तारीख़ में याद रखी जाएगी, जिस तरह पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में चंद चीफ जस्टिस मुनीर का नाम है, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है, जस्टिस डोगर का नाम है और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए। तो ये असम्बली की और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमर बंदियाल का भी हो सकता है? उमर बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरे, उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को। क्या वेलकम बैक, ये भी वही थे ना जो रात के 12 बजे अदालत खोल के बैठ गए। और ये भी वही बंदियाल साहब थे जिसने फैसला तो दे दिया कि इलेक्शन कराओ, और फिर अपनी फैसले पे अमल दरामद न करा के बेसिकली बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक़्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी ना होता और शायद अदालत इतनी सरनगू भी ना होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे अब आपने ऊँट का जिक्र कर दिया फारूक सत्तार साहब को देखते हुए, मुझे वैसे ही वो पश्तो में हम कहते हैं वो ऊँट के बच्चा नहीं होता है छोटा, हम उसको जोंगाई कहते हैं। फारूक सत्तार साहब जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA है ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और एन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है, और ये ईवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आइन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है। और आपने देखा जिस अंदाज में खान से मुलाकातों पे कदगने लगाई गई, तो लिहाजा अगर अब हम हतमी एहतजाज के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो हमें मोरी इल्ज़ाम न ठहराया जाए, तो मजबूर हुए। सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने PTI की क़यादत के ऊपर। देखिए, बरम हुए में मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आई होती है। खान का फैसला जो है वो तयन करता है कि एहतजाज किस तरह होना चाहिए। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी का काम है। ये चीफ मिनिस्टर जो है इसको आगे करके फिर नून वालों के मुंह में बात डाल दी जाती है, देखें जी सूबा लड़ रहे हैं वफाक के साथ, क्या ज़रूरत है, हमारे पास वाइस चीफ मिनिस्टर तो नहीं है। इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदआमनी है, दहशतगर्दी है,
پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے، بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے. اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے. اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ لڑ رہا ہے. سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک واردات ہے وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا، یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے. کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں. یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے. اور اگر اس اسمبلی نے یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی. یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے. تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے. تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس عمر بندیال کا بھی ہو سکتا ہے. عمر عطا بندیال بھی کوئی معناز چیف جسٹس نہیں گزرے ہیں. اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے. سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو. کیا ویلکم بیک ہو؟ یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے. اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ، اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی. یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی، یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں، شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا، اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا. سر آخری سوال، ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر بیٹھے گا. فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا. ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا، ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں. فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں. اوکے سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ. یہ ترامیم، ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں. فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1. پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا، اور این اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا. یہ ترامیم ہے، ان کو ترامیم اور پھر کنسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے. یہ وحشت ہے، اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں؟ سب مل کے کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے. اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی. تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے. سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا. کہ بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، برہم ہوئے ہیں. میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے. خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے. احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے. یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہیں، دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ. کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے. پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے. بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے. اور یہ کام جو ہے
خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے، اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ لڑ رہا ہے۔ سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا ہے اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک وارداتیں وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا، یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے۔ کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں، یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے، اور اگر اس اسمبلی میں یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی۔ یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے، تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے، تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس عمر بندیال کا بھی ہو سکتا ہے؟ عمر بندیال بھی کوئی معناز چیف جسٹس نہیں گزرے، اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے۔ سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو؟ کیا ویلکم بیک ہو، یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے، اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ، اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی۔ یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی، یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں، شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا، اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا۔ سر آخری سوال، ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر بیٹھے گا؟ فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا۔ ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا، فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا، ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں، فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں۔ اوکے سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ یہ ترامیم، ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں، فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1۔ پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا، اور عین اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا۔ یہ ترامیم ہے، ان کو ترامیم اور پھر کانسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ یہ وحشت ہے، اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں، سب مل کے کر رہے ہیں، تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے، اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی، تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے۔ سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا، کہ بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، برہم ہوئے میں۔ میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے۔ خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے۔ احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے۔ یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے، دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے۔ بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے، اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے، اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ
ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ لڑ رہا ہے. سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک وارداتیں وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے. کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں. یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے. اور اگر اس اسمبلی نے یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی. یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے اور ثاقب نثار کا نام ہے. تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے. تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس امرتا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے. امرتا بندیال بھی کوئی مایناز چیف جسٹس نہیں گزری ہے. اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے. سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو. کیا ویلکم بیک؟ یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے. اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی. یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی، یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں، شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا. سر آخری سوال، ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر پر بیٹھے گا. فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا. ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا، ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں. فاروق ستار صاحب کو جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں. اوکے سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ. یہ ترامیم، ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں. فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1. پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا، اور عین اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا. یہ ترامیم ہے. ان کو ترامیم اور پھر کانسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے. یہ وحشت ہے اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں؟ سب مل کے کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے. اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی. تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے. سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا. کہ بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، برہم ہوئے میں. میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے. خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے. احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے. یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے. دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے. اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے. بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے. اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے. اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ لڑ رہا ہے. سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک وارداتیں وہ ڈل جائے گی؟
میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے. کون کر رہے ہیں, کن حالات میں کر رہے ہیں, کس طرح کروا رہے ہیں. یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے, آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے. اور اگر اس اسمبلی نے یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی. یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی, جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے, جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے, جسٹس ڈوگر کا نام ہے, اور ثاقب نثار کا نام ہے. تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے. تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس عمر عطا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے. عمر عطا بندیال بھی کوئی معناز چیف جسٹس نہیں گزرے. اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے. سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو. کیا ویلکم بیک, یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے. اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ, اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی. یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی, یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں, شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا. سر آخری سوال, ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر پر بیٹھے گا. فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا. ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا, ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں. فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں. اوکے سر, بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہ ترامیم, ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے, کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں. فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1. پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا, اور عین اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا. یہ ترامیم ہے, ان کو ترامیم اور پھر کنسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے. یہ وحشت ہے, اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے, پاکستان کے آئین کے ساتھ, اور کون کر رہے ہیں, سب مل کے کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے. اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی. تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے, ہم مجبور ہوئے. سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا. بڑے غصے میں کس کے ساتھ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں, برہم ہوئے. میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے. خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے. احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے. یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے, دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ, کیا ضرورت ہے, ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے, اتنی بڑی پارٹی ہے, ملک میں حالات کیسے ہیں, اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں, مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے, بدامنی ہے, دہشت گردی ہے, پھر بی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے. بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے. اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا, آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے. اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے, تاکہ یہ الزام ان پہ, ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ لڑ رہا ہے. سر بار بار وقت تبدیل ہونا, ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا, تو ہو جائے گا آج جو باریک واردات ہے وہ ڈل جائے گی. میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے. کون کر رہے ہیں, کن حالات میں کر رہے ہیں, کس طرح کروا رہے ہیں. یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے, آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے. اور اگر اس اسمبلی نے یہ کر دیا
تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی. یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے. تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے. تو یہ اسمبلی کی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس عمر عطا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے؟ عمر عطا بندیال بھی کوئی معناز چیف جسٹس نہیں گزرے. اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے. سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو. کیا ویلکم بیک ہو؟ یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے. اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ، اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی. یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی، یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں، شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا، اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا. سر آخری سوال، ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر پر بیٹھے گا. فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا. ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا، فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا، ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں. فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں. اوکے سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ. یہ ترامیم، ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں. فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1. پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا، اور این اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا. یہ ترامیم ہے، ان کو ترامیم اور پھر کنسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے. یہ وحشت ہے، اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں؟ سب مل کے کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے. اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی. تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے. سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا. کہ بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، برہم ہوئے میں. میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے. خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے. احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے. یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے. دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے. بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے. اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے. اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ لڑ رہا ہے. سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک وارداتیں وہ ڈل جائے گی. میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے. کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں. یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے. اور اگر اس اسمبلی نے یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی. یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے،
और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए, तो ये असेंबली की और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमरता बंदियाल का भी हो सकता है? उमरता बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरे, उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को। क्या वेलकम बैक, ये भी वही थे ना जो रात के 12 बजे अदालत खोल के बैठ गए, और ये भी वही बंदियाल साहब थे जिसने फैसला तो दे दिया कि इलेक्शन कराओ, और फिर अपनी फैसले पे अमल दरामद न करा के बेसिकली बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी ना होता और शायद अदालत इतनी सरनगू भी ना होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे अब आपने ऊँट का जिक्र कर दिया फारूक सत्तार साहब को देखते हुए, मुझे वैसे ही वो पश्तो में हम कहते हैं वो ऊँट के बच्चा नहीं होता है छोटा, हम उसको जोंगाई कहते हैं। फारूक सत्तार साहब जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA है ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और एन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है, और ये ईवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आईन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है, और आपने देखा जिस अंदाज में खान से मुलाकातों पे कदगने लगाई गई, तो लिहाजा अगर अब हम हतमी एहतजाज के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो हमें मोरी इल्ज़ाम न ठहराया जाए, हम मजबूर हुए। सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने PTI की क़यादत के ऊपर। देखिए, बरामूल में मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आई होती है। खान का फैसला जो है वो तयन करता है कि एहतजाज किस तरह होना चाहिए। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी का काम है। ये चीफ मिनिस्टर जो है इसको आगे करके फिर नून वालों के मुंह में बात डाल दी जाती है, देखें जी सूबा लड़ रहे हैं वफाक के साथ, क्या ज़रूरत है? हमारे पास वाइस चीफ मिनिस्टर तो नहीं है, इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदनामी है, दहशतगर्दी है, फिर PTI के साथ और पाकिस्तानियों के हकूक़ की पामाली है। बड़े आइडियल हालात हैं पाकिस्तान को निकालने के लिए, और ये काम जो है खान साहब को मैंने मशवरा भी दिया था, आज फिर कहता हूँ कि ये एहतजाज कमेटी का काम होना चाहिए, और चीफ मिनिस्टर साहब जो है उसको इस मामले से मेरी ज़ाती राय ये है कि उसको अलहदा किया जाना चाहिए, ताकि ये इल्ज़ाम उन पे, हम पे या PTI पे ना आए कि एक सूबा जो है वो मरकज़ के साथ लड़ रहा है। सर बार बार वक्त तब्दील होना, अभी 9:30 बजे का वक्त हो गया असम्बली का, तो हो जाएगा आज जो बारीक बार जाती है वो डल जाएगी? मैंने कहा ना, ये तरमीम तारीख का हिस्सा होगी अगर खुदा न खास्ता ये हो पाती है। कौन कर रहे हैं, किन हालात में कर रहे हैं, किस तरह करवा रहे हैं, ये जमहूरियत का भी मजाक है, आइन और कानून का भी मजाक है। और अगर इस असम्बली ने ये कर दिया तो ये असम्बली जो है मलऊन असम्बली कहलाएगी। ये वो असम्बली होगी जो तारीख़ में याद रखी जाएगी, जिस तरह पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में चंद चीफ जस्टिस मुनीर का नाम है, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है, जस्टिस डोगर का नाम है, और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए। तो ये असम्बली की और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमरता बंदियाल का भी हो सकता है?
उमरता बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरी है। उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को। क्या वेलकम बैक, ये भी वही थे ना जो रात के 12 बजे अदालत खोल के बैठ गए, और ये भी वही बंदियाल साहब थे जिसने फैसला तो दे दिया कि इलेक्शन कराओ, और फिर अपनी फैसले पे अमल दरामद न करा के बेसिकली बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक़्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी न होता और शायद अदालत इतनी सरनगू भी न होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे अब आपने ऊँट का जिक्र कर दिया फारूक सत्तार साहब को देखते हुए मुझे वैसे ही वो पश्तो में हम कहते हैं वो ऊँट के बच्चा नहीं होता है छोटा, हम उसको जोंगाई कहते हैं। फारूक सत्तार साहब को जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA है ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और एन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। तो ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है, और ये ऐवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आईन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है, और आपने देखा जिस अंदाज में खान से मुलाकातों पे कदगने लगाई गई। तो लिहाजा अगर अब हम हतमी एहतजाज के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो हमें मोरद इल्ज़ाम न ठहराया जाए, हम मजबूर हुए। सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने PTI की क़यादत के ऊपर। देखिए बरमूल में मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आई होती है। खान का फैसला जो है वो तयन करता है कि एहतजाज किस तरह होना चाहिए। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी का काम है। ये चीफ मिनिस्टर जो है इसको आगे करके फिर नून वालों के मुंह में बात डाल दी जाती है, देखें जी सूबा लड़ रहे हैं वफाक के साथ, क्या ज़रूरत है? हमारे पास वाइस चीफ मिनिस्टर तो नहीं है, इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदआमनी है, दहशतगर्दी है, फिर PTI के साथ और पाकिस्तानियों के हकूक़ की पामाली है। बड़े आइडियल हालात हैं पाकिस्तान को निकालने के लिए, और ये काम जो है खान साहब को मैंने मशवरा भी दिया था, आज फिर कहता हूँ कि ये एहतजाज कमेटी का काम होना चाहिए, और चीफ मिनिस्टर साहब जो है उसको इस मामले से मेरी ज़ाती राय ये है कि उसको अलहदा किया जाना चाहिए, ताकि ये इल्ज़ाम उन पे, हम पे या PTI पे ना आए कि एक सूबा जो है वो मरकज़ के साथ लड़ रहा है। सर बार बार वक्त तब्दील होना, अभी 9:30 बजे का वक्त हो गया असम्बली का, तो हो जाएगा आज जो बारीक वारदात है वो ढल जाएगी? मैंने कहा ना ये तरमीम तारीख का हिस्सा होगी, अगर खुदा न खास्ता ये हो पाती है। कौन कर रहे हैं, किन हालात में कर रहे हैं, किस तरह करवा रहे हैं, ये जमहूरियत का भी मजाक है, आइन और कानून का भी मजाक है। और अगर इस असम्बली में ये कर दिया तो ये असम्बली जो है मलऊन असम्बली कहलाएगी। ये वो असम्बली होगी जो तारीख़ में याद रखी जाएगी, जिस तरह पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में चंद चीफ जस्टिस मुनीर का नाम है, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है, जस्टिस डोगर का नाम है, और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए। तो ये असम्बली की और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमरता बंदियाल का भी हो सकता है? उमरता बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरी है, उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को।
کیا ویلکم بیک ہو. یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے, اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ, اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی. یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی, یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں, شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا, اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا. سر آخری سوال, ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر پر بیٹھے گا. فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا. ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا, ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں. فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں. اوکے سر, بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہ ترامیم, ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے, کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو MNA ہیں ہی نہیں. فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1. پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا, اور این اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا. یہ ترامیم ہے, ان کو ترامیم اور پھر کانسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے. یہ وحشت ہے, اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے, پاکستان کے آئین کے ساتھ, اور کون کر رہے ہیں, سب مل کے کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے, اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی. تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے, ہم مجبور ہوئے. سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا. بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے PTI کی قیادت کے اوپر. دیکھیں, برہم ہو گئے. میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے. خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے. احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے. یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے, دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ, کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس وائس چیف منسٹر تو نہیں ہے, اتنی بڑی پارٹی ہے, ملک میں حالات کیسے ہیں, اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں, مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے, بدامنی ہے, دہشت گردی ہے, پھر PTI کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے. بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے. اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا, آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے, اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے, تاکہ یہ الزام ان پہ, ہم پہ یا PTI پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ رہ رہا ہے. سر بار بار وقت تبدیل ہونا, ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا, تو ہو جائے گا آج جو باریک واردات ہے وہ ڈل جائے گی. میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے. کون کر رہے ہیں, کن حالات میں کر رہے ہیں, کس طرح کروا رہے ہیں. یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے, آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے, اور اگر اس اسمبلی میں یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی. یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی, جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے, جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے, جسٹس ڈوگر کا نام ہے, اور ثاقب نثار کا نام ہے, تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے. تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس امرتا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے. امرتا بندیال بھی کوئی میناز چیف جسٹس نہیں گزرے, اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے. سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو. کیا ویلکم بیک ہو, یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے, اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ, اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی
बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक़्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी ना होता और शायद अदालत इतनी सरनगू भी ना होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे अब आपने ऊँट का जिक्र कर दिया फारूक सत्तार साहब को देखते हुए मुझे वैसे ही वो पश्तो में हम कहते हैं वो ऊँट के बच्चा नहीं होता छोटा, हम उसको जोंगाई कहते हैं। फारूक सत्तार साहब जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA है ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और एन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है, और ये ईवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आईन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है, और आपने देखा जिस अंदाज में खान से मुलाकातों पे कदगने लगाई गई। तो लिहाजा अगर अब हम हतमी एहतजाज के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो हमें मोरी इल्ज़ाम न ठहराया जाए, हम मजबूर हुए। सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने PTI की क़यादत के ऊपर। देखिए, बरामूल में मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आयद होती है। खान का फैसला जो है वो तयन करता है कि एहतजाज किस तरह होना चाहिए। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी का काम है। ये चीफ मिनिस्टर जो है इसको आगे करके फिर नून वालों के मुंह में बात डाल दी जाती है, देखें जी सूबा लड़ रहे हैं वफाक के साथ, क्या ज़रूरत है? हमारे पास वाइस चीफ मिनिस्टर तो नहीं है, इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदनामी है, दहशतगर्दी है, फिर PTI के साथ और पाकिस्तानियों के हकूक़ की पामाली है। बड़े आइडियल हालात हैं पाकिस्तान को निकालने के लिए। और ये काम जो है खान साहब को मैंने मशवरा भी दिया था, आज फिर कहता हूँ कि ये एहतजाज कमेटी का काम होना चाहिए, और चीफ मिनिस्टर साहब जो है उसको इस मामले से मेरी ज़ाती राय ये है कि उसको अलहदा किया जाना चाहिए, ताकि ये इल्ज़ाम उन पे, हम पे या PTI पे ना आए कि एक सूबा जो है वो मरकज़ के साथ लड़ रहा है। सर बार बार वक्त तब्दील होना, अभी 9:30 बजे का वक्त हो गया असम्बली का, तो हो जाएगा आज जो बारीक वारदात है वो डल जाएगी? मैंने कहा ना, ये तरमीम तारीख का हिस्सा होगी अगर खुदा न खास्ता ये हो पाती है। कौन कर रहे हैं, किन हालात में कर रहे हैं, किस तरह करवा रहे हैं, ये जमहूरियत का भी मजाक है, आइन और कानून का भी मजाक है। और अगर इस असम्बली में ये कर दिया तो ये असम्बली जो है मलऊन असम्बली कहलाएगी। ये वो असम्बली होगी जो तारीख़ में याद रखी जाएगी, जिस तरह पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में चंद चीफ जस्टिस मुनीर का नाम है, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है, जस्टिस डोगर का नाम है, और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए। तो ये असम्बली भी और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमरता बंदियाल का भी हो सकता है? उमरता बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरे, उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को। क्या वेलकम बैक? ये भी वही थे ना जो रात के 12 बजे अदालत खोल के बैठ गए, और ये भी वही बंदियाल साहब थे जिसने फैसला तो दे दिया कि इलेक्शन कराओ, और फिर अपनी फैसले पे अमल दरामद न करा के बेसिकली बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक़्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी ना होता और शायद अदालत इतनी सरनगू भी ना होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने
जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे अब आपने ऊँट का जिक्र कर दिया फारूक सत्तार साहब को देखते हुए मुझे वैसे ही वो पश्तो में हम कहते हैं वो ऊँट के बच्चा नहीं होते छोटा, हम उसको जोंगाई कहते हैं। फारूक सत्तार साहब जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA हैं ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं, नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और एन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है, और ये ऐवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आईन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है, और आपने देखा जिस अंदाज में खान से मुलाकातों पे कदगने लगाई गई। तो लिहाजा अगर अब हम हतमी एहतजाज के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो हमें मोरद इल्ज़ाम न ठहराया जाए, हम मजबूर हुए। सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने PTI की क़यादत के ऊपर। देखिए, बरम हुए में मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आयद होती है। खान का फैसला जो है वो तयन करता है कि एहतजाज किस तरह होना चाहिए। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी का काम है। ये चीफ मिनिस्टर जो है इसको आगे करके फिर नून वालों के मुंह में बात डाल दी जाती है, देखें जी सूबा लड़ रहे हैं वफाक के साथ, क्या ज़रूरत है? हमारे पास वाइस चीफ मिनिस्टर तो नहीं है, इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदआमनी है, दहशतगर्दी है, फिर PTI के साथ और पाकिस्तानियों के हकूक़ की पामाली है। बड़े आइडियल हालात हैं पाकिस्तान को निकालने के लिए, और ये काम जो है खान साहब को मैंने मशवरा भी दिया था, आज फिर कहता हूँ कि ये एहतजाज कमेटी का काम होना चाहिए, और चीफ मिनिस्टर साहब जो है उसको इस मामले से मेरी ज़ाती राय ये है कि उसको अलहदा किया जाना चाहिए, ताकि ये इल्ज़ाम उन पे, हम पे या PTI पे ना आए कि एक सूबा जो है वो मरकज़ के साथ लड़ रहा है। सर बार बार वक्त तब्दील होना, अभी 9:30 बजे का वक्त हो गया असम्बली का, तो हो जाएगा आज जो बारीक वारदात है वो ढल जाएगी? मैंने कहा ना, ये तरमीम तारीख का हिस्सा होगी अगर खुदा न खास्ता ये हो पाती है। कौन कर रहे हैं, किन हालात में कर रहे हैं, किस तरह करवा रहे हैं, ये जमहूरियत का भी मजाक है, आइन और कानून का भी मजाक है। और अगर इस असम्बली में ये कर दिया तो ये असम्बली जो है मलऊन असम्बली कहलाएगी। ये वो असम्बली होगी जो तारीख़ में याद रखी जाएगी, जिस तरह पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में चंद चीफ जस्टिस मुनीर का नाम है, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है, जस्टिस डोगर का नाम है, और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए। तो ये असम्बली भी और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमर बंदियाल का भी हो सकता है? उमर बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरे, उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को। क्या वेलकम बैक हो? ये भी वही थे ना जो रात के 12 बजे अदालत खोल के बैठ गए, और ये भी वही बंदियाल साहब थे जिसने फैसला तो दे दिया कि इलेक्शन कराओ, और फिर अपनी फैसले पे अमल दरामद न करा के बेसिकली बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक़्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी ना होता, और शायद अदालत इतनी सरनगू भी ना होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे
اب آپ نے اون کا ذکر کر دیا فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اون کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا، ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں۔ فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں۔ اوکے سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ یہ ترامیم، ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں، فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1۔ پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا، اور عین اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا۔ یہ ترامیم ہے، ان کو ترامیم اور پھر کنسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ یہ وحشت ہے، اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں؟ سب مل کے کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے، اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی۔ تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے۔ سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا، کہ بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، برہم ہوئے۔ میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے۔ خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے۔ احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے۔ یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے، دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے۔ بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے، اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے، اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ لڑ رہا ہے۔ سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک واردات ہے وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی، اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے۔ کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں؟ یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے، اور اگر اس اسمبلی میں یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی۔ یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے، تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے، تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس عمر عطا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے؟ عمر عطا بندیال بھی کوئی معناز چیف جسٹس نہیں گزرے، اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے۔ سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو، کیا ویلکم بیک ہو؟ یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے، اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ، اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی۔ یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی، یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں، شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا، اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا۔ سر آخری سوال، ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر پر بیٹھے گا؟ فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا۔ ویسے اب آپ نے اون کا ذکر کر دیا، فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اون کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا، ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں۔
फारूक सत्तार साहब जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA हैं ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं, नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और एन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है, और ये ऐवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आईन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है, और आपने देखा जिस अंदाज में खान से मुलाकातों पे कदगने लगाई गई। तो लिहाजा अगर अब हम हतमी एहतजाज के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो हमें मोरद इल्ज़ाम न ठहराया जाए, हम मजबूर हुए। सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। कि बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने PTI की क़यादत के ऊपर देखिए, बरम हुए हैं। मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आयद होती है। खान का फैसला जो है वो तयन करता है कि एहतजाज किस तरह होना चाहिए। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी का काम है। ये चीफ मिनिस्टर जो है इसको आगे करके फिर नून वालों के मुंह में बात डाल दी जाती है, देखें जी सूबा लड़ रहे हैं वफाक के साथ, क्या ज़रूरत है? हमारे पास वाइस चीफ मिनिस्टर तो नहीं है, इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदआमनी है, दहशतगर्दी है, फिर PTI के साथ और पाकिस्तानियों के हकूक़ की पामाली है। बड़े आइडियल हालात हैं पाकिस्तान को निकालने के लिए, और ये काम जो है खान साहब को मैंने मशवरा भी दिया था, आज फिर कहता हूँ कि ये एहतजाज कमेटी का काम होना चाहिए, और चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं उसको इस मामले से मेरी ज़ाती राय ये है कि उसको अलहदा किया जाना चाहिए, ताकि ये इल्ज़ाम उन पे, हम पे या PTI पे ना आए कि एक सूबा जो है वो मरकज़ के साथ रह रहा है। सर बार बार वक्त तब्दील होना, अभी 9:30 बजे का वक्त हो गया असम्बली का, तो हो जाएगा आज जो बारीक वारदात है वो डल जाएगी? मैंने कहा ना, ये तरमीम तारीख का हिस्सा होगी अगर खुदा न खास्ता ये हो पाती है। कौन कर रहे हैं, किन हालात में कर रहे हैं, किस तरह करवा रहे हैं। ये जमहूरियत का भी मजाक है, आइन और कानून का भी मजाक है, और अगर इस असम्बली में ये कर दिया तो ये असम्बली जो है मलऊन असम्बली कहलाएगी। ये वो असम्बली होगी जो तारीख़ में याद रखी जाएगी, जिस तरह पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में चंद चीफ जस्टिस मुनीर का नाम है, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है, जस्टिस डोगर का नाम है, और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए। तो ये असम्बली भी और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमरता बंदियाल का भी हो सकता है? उमरता बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरे, उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को। क्या वेलकम बैक? ये भी वही थे ना जो रात के 12 बजे अदालत खोल के बैठ गए, और ये भी वही बंदियाल साहब थे जिसने फैसला तो दे दिया कि इलेक्शन कराओ, और फिर अपनी फैसले पे अमल दरामद न करा के बेसिकली बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक़्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी ना होता, और शायद अदालत इतनी सरनगू भी ना होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे अब आपने ऊँट का जिक्र कर दिया फारूक सत्तार साहब को देखते हुए, मुझे वैसे ही वो पश्तो में हम कहते हैं वो ऊँट के बच्चा नहीं होता है छोटा, हम उसको जोंगाई कहते हैं। फारूक सत्तार साहब जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो
MNA हैं ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं, नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और एन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है, और ये ऐवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आईन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है, और आपने देखा जिस अंदाज में खान से मुलाकातों पे कदगने लगाई गई। तो लिहाजा अगर अब हम हतमी एहतजाज के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो हमें मोरी इल्ज़ाम न ठहराया जाए, हम मजबूर हुए। सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने PTI की क़यादत के ऊपर। देखिए, बरामूल में मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आई होती है। खान का फैसला जो है वो तयन करता है कि एहतजाज किस तरह होना चाहिए। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी का काम है। ये चीफ मिनिस्टर जो है इसको आगे करके फिर नून वालों के मुंह में बात डाल दी जाती है, देखें जी सूबा लड़ रहे हैं वफाक के साथ, क्या ज़रूरत है? हमारे पास वाइस चीफ मिनिस्टर तो नहीं है, इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदनामी है, दहशतगर्दी है, फिर PTI के साथ और पाकिस्तानियों के हकूक़ की पामाली है। बड़े आइडियल हालात हैं पाकिस्तान को निकालने के लिए। और ये काम जो है खान साहब को मैंने मशवरा भी दिया था, आज फिर कहता हूँ कि ये एहतजाज कमेटी का काम होना चाहिए, और चीफ मिनिस्टर साहब जो है उसको इस मामले से मेरी ज़ाती राय ये है कि उसको अलहदा किया जाना चाहिए, ताकि ये इल्ज़ाम उन पे, हम पे या PTI पे ना आए कि एक सूबा जो है वो मरकज़ के साथ लड़ रहा है। सर बार बार वक्त तब्दील होना, अभी 9:30 बजे का वक्त हो गया असम्बली का, तो हो जाएगा आज जो बारीक वारदात है वो डल जाएगी? मैंने कहा ना, ये तरमीम तारीख का हिस्सा होगी अगर खुदा न खास्ता ये हो पाती है। कौन कर रहे हैं, किन हालात में कर रहे हैं, किस तरह करवा रहे हैं, ये जमहूरियत का भी मजाक है, आइन और कानून का भी मजाक है। और अगर इस असम्बली ने ये कर दिया तो ये असम्बली जो है मलऊन असम्बली कहलाएगी। ये वो असम्बली होगी जो तारीख़ में याद रखी जाएगी, जिस तरह पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में चंद चीफ जस्टिस मुनीर का नाम है, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है, जस्टिस डोगर का नाम है, और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए। तो ये असम्बली भी और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमर बंदियाल का भी हो सकता है? उमर बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरे, उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को। क्या वेलकम बैक हो? ये भी वही थे ना जो रात के 12 बजे अदालत खोल के बैठ गए, और ये भी वही बंदियाल साहब थे जिसने फैसला तो दे दिया कि इलेक्शन कराओ, और फिर अपनी फैसले पे अमल दरामद न करा के बेसिकली बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक़्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी न होता, और शायद अदालत इतनी सरनगू भी न होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे अब आपने ऊँट का जिक्र कर दिया फारूक सत्तार साहब को देखते हुए, मुझे वैसे ही वो पश्तो में हम कहते हैं वो ऊँट के बच्चा नहीं होता है छोटा, हम उसको जोंगाई कहते हैं। फारूक सत्तार साहब जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA हैं ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं, नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा,
और ऐन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। तो ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है और ये ऐवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आईन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है। और आपने देखा जिस अंदाज में खान से मुलाकातों पे कदगने लगाई गई, तो लिहाजा अगर अब हम हतमी एहतजाज के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो हमें मोरद इल्ज़ाम न ठहराया जाए, हम मजबूर हुए। सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने पीटीआई की क़यादत के ऊपर देखिए, बरहम हुए हैं। मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आई होती है। खान का फैसला जो है वो तयन करता है कि एहतजाज किस तरह होना चाहिए। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी का काम है। ये चीफ मिनिस्टर जो है इसको आगे करके फिर नून वालों के मुंह में बात डाल दी जाती है, देखें जी सूबा लड़ रहे हैं वफाक के साथ, क्या ज़रूरत है? हमारे पास वाइस चीफ मिनिस्टर तो नहीं है, इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदआमनी है, दहशतगर्दी है, फिर पीटीआई के साथ और पाकिस्तानियों के हकूक़ की पामाली है। बड़े आइडियल हालात हैं पाकिस्तान को निकालने के लिए। और ये काम जो है खान साहब को मैंने मशवरा भी दिया था, आज फिर कहता हूँ कि ये एहतजाज कमेटी का काम होना चाहिए। और चीफ मिनिस्टर साहब जो है उसको इस मामले से मेरी ज़ाती राय ये है कि उसको अलहदा किया जाना चाहिए, ताकि ये इल्ज़ाम उन पे, हम पे या पीटीआई पे ना आए कि एक सूबा जो है वो मरकज़ के साथ लड़ रहा है। सर बार बार वक्त तब्दील होना, अभी 9:30 बजे का वक्त हो गया असम्बली का, तो हो जाएगा आज जो बारीक वारदात है वो ढल जाएगी? मैंने कहा ना, ये तरमीम तारीख का हिस्सा होगी अगर खुदा न खास्ता ये हो पाती है। कौन कर रहे हैं, किन हालात में कर रहे हैं, किस तरह करवा रहे हैं। ये जमहूरियत का भी मजाक है, आइन और कानून का भी मजाक है। और अगर इस असम्बली में ये कर दिया तो ये असम्बली जो है मलऊन असम्बली कहलाएगी। ये वो असम्बली होगी जो तारीख़ में याद रखी जाएगी, जिस तरह पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में चंद चीफ जस्टिस मुनीर का नाम है, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है, जस्टिस डोगर का नाम है और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए। तो ये असम्बली भी और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमरता बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरे, उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को। क्या वेलकम बैक? ये भी वही थे ना जो रात के 12 बजे अदालत खोल के बैठ गए। और ये भी वही बंदियाल साहब थे जिसने फैसला तो दे दिया कि इलेक्शन कराओ, और फिर अपनी फैसले पे अमल दरामद न करा के बेसिकली बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक़्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी ना होता और शायद अदालत इतनी सरनगू भी ना होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे अब आपने ऊँट का जिक्र कर दिया फारूक सत्तार साहब को देखते हुए, मुझे वैसे ही वो पश्तो में हम कहते हैं वो ऊँट के बच्चा नहीं होता है छोटा, हम उसको जोंगाई कहते हैं। फारूक सत्तार साहब जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA है ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और ऐन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। तो ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है
اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں؟ سب مل کے کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے. اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی. تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے. سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا. کہ بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، برہم ہوئے ہیں. میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے. خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے. احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے. یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے. دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے. اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے. بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے. اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے. اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ رہ رہا ہے. سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک وارداتیں وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے. کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں. یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے. اور اگر اس اسمبلی میں یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی. یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے. تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے. تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس امرتا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے. امرتا بندیال بھی کوئی میناز چیف جسٹس نہیں گزری ہے. اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے. سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو. کیا ویلکم بیک؟ یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے. اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ، اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی. یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی، یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں، شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا، اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا. سر آخری سوال، ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر پر بیٹھے گا. فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا. ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتوں میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا، ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں. فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں. اوکے سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ. یہ ترامیم، ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں. فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1. پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا، اور عین اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا. یہ ترامیم ہے. ان کو ترامیم اور پھر کانسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے. یہ وحشت ہے. اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں؟ سب مل کے کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے.
اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی، تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے۔ سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا، کہ بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، برہم ہوئے ہیں۔ میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے۔ خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے۔ احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے۔ یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے، دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے۔ بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے، اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے، اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ لڑ رہا ہے۔ سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک واردات ہے وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا، یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے۔ کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں، یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے، اور اگر اس اسمبلی نے یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی۔ یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے، تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے، تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس امرتا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے؟ امرتا بندیال بھی کوئی مایناز چیف جسٹس نہیں گزرے، اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے۔ سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو؟ کیا ویلکم بیک؟ یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے، اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ، اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی۔ یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی، یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں، شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا، اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا۔ سر آخری سوال، ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر پر بیٹھے گا؟ فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا۔ ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتوں میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا، ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں۔ فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں۔ اوکے سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ یہ ترامیم، ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں، فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1۔ پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا، اور عین اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا۔ یہ ترامیم ہے، ان کو ترامیم اور پھر کنسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ یہ وحشت ہے، اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں؟ سب مل کے کر رہے ہیں، تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے، اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی، تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے۔
सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। कि बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने पीटीआई की क़यादत के ऊपर देखिए, बरम हुए हैं। मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आयद होती है। खान का फैसला जो है वो तयन करता है कि एहतजाज किस तरह होना चाहिए। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी का काम है। ये चीफ मिनिस्टर जो है इसको आगे करके फिर नून वालों के मुंह में बात डाल दी जाती है, देखें जी सूबा लड़ रहे हैं वफाक के साथ, क्या ज़रूरत है? हमारे पास वाइस चीफ मिनिस्टर तो नहीं है, इतनी बड़ी पार्टी है, मुल्क में हालात कैसे हैं, ऊपर से स्कूलों के बच्चे अलहदा निकले हुए हैं, महंगाई जो है वो मुंह खोले लोगों को हड़प कर रही है, बदआमनी है, दहशतगर्दी है, फिर पीटीआई के साथ और पाकिस्तानियों के हकूक़ की पामाली है। बड़े आइडियल हालात हैं पाकिस्तान को निकालने के लिए। और ये काम जो है खान साहब को मैंने मशवरा भी दिया था, आज फिर कहता हूँ कि ये एहतजाज कमेटी का काम होना चाहिए। और चीफ मिनिस्टर साहब जो है उसको इस मामले से मेरी ज़ाती राय ये है कि उसको अलहदा किया जाना चाहिए, ताकि ये इल्ज़ाम उन पे, हम पे या पीटीआई पे ना आए कि एक सूबा जो है वो मरकज़ के साथ लड़ रहा है। सर बार बार वक्त तब्दील होना, अभी 9:30 बजे का वक्त हो गया असम्बली का, तो हो जाएगा आज जो बारीक वारदात है वो ढल जाएगी? मैंने कहा ना, ये तरमीम तारीख का हिस्सा होगी अगर खुदा न खास्ता ये हो पाती है। कौन कर रहे हैं, किन हालात में कर रहे हैं, किस तरह करवा रहे हैं। ये जमहूरियत का भी मजाक है, आइन और कानून का भी मजाक है। और अगर इस असम्बली में ये कर दिया तो ये असम्बली जो है मलऊन असम्बली कहलाएगी। ये वो असम्बली होगी जो तारीख़ में याद रखी जाएगी, जिस तरह पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में चंद चीफ जस्टिस मुनीर का नाम है, जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है, जस्टिस डोगर का नाम है और साकिब निसार का नाम है, तो कुछ और नाम भी शायद इसमें ऐड हो जाए। तो ये असम्बली की और कौन से नाम ऐड हो सकते हैं सर? बस उमर बंदियाल का भी हो सकता है? उमर बंदियाल भी कोई मायनाज चीफ जस्टिस नहीं गुजरे, उसने भी आइन और कानून की पामाली में अपना कार खैर और अपना हिस्सा अदा किया है। सर वेलकम बैक तो वही कहते थे खान साहब को। क्या वेलकम बैक हो, ये भी वही थे ना जो रात के 12 बजे अदालत खोल के बैठ गए। और ये भी वही बंदियाल साहब थे जिसने फैसला तो दे दिया कि इलेक्शन कराओ, और फिर अपनी फैसले पे अमल दरामद न करा के बेसिकली बुनियाद डाल दी उन्होंने पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की पामाली की। ये अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक़्त अपने फैसले पे अमल दरामद कराती, ये मई 2023 की बातें हैं, शायद 9 मई भी ना होता और शायद अदालत इतनी सरनगू भी ना होती जितना बंदियाल साहब के इस इन एक्शन ने जुडिशरी का दड़न तख्ता किया। सर आखिरी सवाल, हमारे एक साहबी भाई ने फारूक सत्तार साहब से पूछा कि ऊँट किस कर पर बैठेगा। फारूक सत्तार साहब का जवाब ये था कि ऊँट तो खेमे से बाहर आ गया। वैसे अब आपने ऊँट का जिक्र कर दिया फारूक सत्तार साहब को देखते हुए, मुझे वैसे ही वो पश्तो में हम कहते हैं वो ऊँट के बच्चा नहीं होता है छोटा, हम उसको जोंगाई कहते हैं। फारूक सत्तार साहब जोंगाई की जो है नमाजी करते हैं। ओके सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये तरामीम, इनको तरामीम नहीं कहना चाहिए, क्योंकि तरामीम में ज़्यादातर वो लोग बैठे हुए हैं जो MNA है ही नहीं, फॉर्म 47 पे आए हैं नंबर 1। फिर इन तरामीम को करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने फैसला कर दिया कि जी वोट कास्ट भी होगा, और एन उस फैसले के परसुएंस में जो है फिर लोगों को उठाना शुरू कर दिया। तो ये तरामीम है, इनको तरामीम और फिर कॉन्स्टिट्यूशन तरामीम कहते हुए शर्म आती है। ये वहशत है, और ये ईवान के साथ जो हो रहा है, पाकिस्तान के आइन के साथ, और कौन कर रहे हैं, सब मिल के कर रहे हैं। तो लिहाजा हमें दीवार से तो पहले ही लगाया जा चुका है। और आपने देखा जिस अंदाज में खान से मुलाकातों पे कदगने लगाई गई, तो लिहाजा अगर अब हम हतमी एहतजाज के लिए इस्लामाबाद आते हैं तो हमें मोरद इल्ज़ाम न ठहराया जाए, हम मजबूर हुए। सर ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि किसी को नहीं उठाया जा रहा। बड़े गुस्से में किसके साथ? अपने पीटीआई की क़यादत के ऊपर देखिए, बरम हुए हैं। मेरा ख्याल नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी क़यादत पे आयद होती है।
خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے. احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے. یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے. دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ, کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے, اتنی بڑی پارٹی ہے, ملک میں حالات کیسے ہیں, اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں, مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے, بدامنی ہے, دہشت گردی ہے, پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے. بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے. اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا, آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے. اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے, تاکہ یہ الزام ان پہ, ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ رہ رہا ہے. سر بار بار وقت تبدیل ہونا, ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا, تو ہو جائے گا آج جو باریک وارداتیں وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے. کون کر رہے ہیں, کن حالات میں کر رہے ہیں, کس طرح کروا رہے ہیں. یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے, آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے. اور اگر اس اسمبلی میں یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی. یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی, جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے, جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے, جسٹس ڈوگر کا نام ہے, اور ثاقب نثار کا نام ہے, تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے. تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس امرتا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے. امرتا بندیال بھی کوئی میناز چیف جسٹس نہیں گزرے, اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے. سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو. کیا ویلکم بیک ہو, یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے. اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ, اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی. یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی, یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں, شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا, اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا. سر آخری سوال, ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر بیٹھے گا. فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا. ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا, فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتے چھوٹا, ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں. فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے نمازی کرتے ہیں. اوکے سر, بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہ ترامیم, ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے, کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں. فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1. پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا, اور عین اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا. یہ ترامیم ہے, ان کو ترامیم اور پھر کنسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے. یہ وحشت ہے, اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے, پاکستان کے آئین کے ساتھ, اور کون کر رہے ہیں, سب مل کے کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے. اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی. تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے, ہم مجبور ہوئے. سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا. کہ بڑے غصے میں کس کے ساتھ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں, برہم ہوئے ہیں. میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے. خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے. احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے.
یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے، دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے، بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے۔ اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے، اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ رہ رہا ہے۔ سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک واردات ہے وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے۔ کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں؟ یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے، اور اگر اس اسمبلی میں یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی۔ یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند چیف جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے، تو کچھ اور نام بھی شاید اس میں ایڈ ہو جائے، تو یہ اسمبلی بھی اور کون سے نام ایڈ ہو سکتے ہیں سر؟ بس امرتا بندیال کا بھی ہو سکتا ہے؟ امرتا بندیال بھی کوئی مایناز چیف جسٹس نہیں گزرے، اس نے بھی آئین اور قانون کی پامالی میں اپنا کار خیر اور اپنا حصہ ادا کیا ہے۔ سر ویلکم بیک تو وہی کہتے تھے خان صاحب کو؟ کیا ویلکم بیک؟ یہ بھی وہی تھے نا جو رات کے 12 بجے عدالت کھول کے بیٹھ گئے، اور یہ بھی وہی بندیال صاحب تھے جس نے فیصلہ تو دے دیا کہ الیکشن کراؤ، اور پھر اپنی فیصلے پہ عمل درآمد نہ کرا کے بیسیکلی بنیاد ڈال دی انہوں نے پاکستان میں قانون کی حکمرانی کی پامالی کی۔ یہ اگر سپریم کورٹ اس وقت اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کراتی، یہ مئی 2023 کی باتیں ہیں، شاید 9 مئی بھی نہ ہوتا، اور شاید عدالت اتنی سرنگو بھی نہ ہوتی جتنا بندیال صاحب کے اس ان ایکشن نے جوڈیشری کا دڑن تختہ کیا۔ سر آخری سوال، ہمارے ایک صحافی بھائی نے فاروق ستار صاحب سے پوچھا کہ اونٹ کس قدر پر بیٹھے گا؟ فاروق ستار صاحب کا جواب یہ تھا کہ اونٹ تو خیمے سے باہر آ گیا۔ ویسے اب آپ نے اونٹ کا ذکر کر دیا فاروق ستار صاحب کو دیکھتے ہوئے مجھے ویسے ہی وہ پشتو میں ہم کہتے ہیں وہ اونٹ کے بچہ نہیں ہوتا ہے چھوٹا، ہم اس کو جونگائی کہتے ہیں، فاروق ستار صاحب جونگائی کی جو ہے غمازی کرتے ہیں۔ اوکے سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ یہ ترامیم، ان کو ترامیم نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ ترامیم میں زیادہ تر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایم این اے ہیں ہی نہیں، فارم 47 پہ آئے ہیں نمبر 1۔ پھر ان ترامیم کو کروانے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے فیصلہ کر دیا کہ جی ووٹ کاسٹ بھی ہوگا، اور عین اس فیصلے کے پرسوئنس میں جو ہیں پھر لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا۔ یہ ترامیم ہے، ان کو ترامیم اور پھر کانسٹیٹیوشن ترامیم کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ یہ وحشت ہے، اور یہ ایوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، پاکستان کے آئین کے ساتھ، اور کون کر رہے ہیں؟ سب مل کے کر رہے ہیں، تو لہٰذا ہمیں دیوار سے تو پہلے ہی لگایا جا چکا ہے، اور آپ نے دیکھا جس انداز میں خان سے ملاقاتوں پہ قدغنیں لگائی گئی، تو لہٰذا اگر اب ہم حتمی احتجاج کے لیے اسلام آباد آتے ہیں تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، ہم مجبور ہوئے۔ سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کو نہیں اٹھایا جا رہا، بڑے غصے میں کس کے ساتھ؟ اپنے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر دیکھیں، برہم ہوئے ہیں۔ میرا خیال نہیں ہے کہ اس کی ذمہ داری قیادت پہ عائد ہوتی ہے۔ خان کا فیصلہ جو ہے وہ تعین کرتا ہے کہ احتجاج کس طرح ہونا چاہیے۔ احتجاج کے لیے احتجاج کمیٹی کا کام ہے۔ یہ چیف منسٹر جو ہے اس کو آگے کر کے پھر نون والوں کے منہ میں بات ڈال دی جاتی ہے، دیکھیں جی صوبہ لڑ رہے ہیں وفاق کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ ہمارے پاس واحد چیف منسٹر تو نہیں ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے، ملک میں حالات کیسے ہیں، اوپر سے اسکولوں کے بچے علیحدہ نکلے ہوئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ
منہ کھولے لوگوں کو ہڑپ کر رہی ہے، بدامنی ہے، دہشت گردی ہے، پھر پی ٹی آئی کے ساتھ اور پاکستانیوں کے حقوق کی پامالی ہے. بڑے آئیڈیل حالات ہیں پاکستان کو نکالنے کے لیے. اور یہ کام جو ہے خان صاحب کو میں نے مشورہ بھی دیا تھا، آج پھر کہتا ہوں کہ یہ احتجاج کمیٹی کا کام ہونا چاہیے. اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں اس کو اس معاملے سے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس کو علیحدہ کیا جانا چاہیے، تاکہ یہ الزام ان پہ، ہم پہ یا پی ٹی آئی پہ نہ آئے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ مرکز کے ساتھ لڑ رہا ہے. سر بار بار وقت تبدیل ہونا، ابھی 9:30 بجے کا وقت ہو گیا اسمبلی کا، تو ہو جائے گا آج جو باریک واردات ہے وہ ڈل جائے گی؟ میں نے کہا نا یہ ترمیم تاریخ کا حصہ ہوگی اگر خدا نخواستہ یہ ہو پاتی ہے. کون کر رہے ہیں، کن حالات میں کر رہے ہیں، کس طرح کروا رہے ہیں. یہ جمہوریت کا بھی مذاق ہے، آئین اور قانون کا بھی مذاق ہے. اور اگر اس اسمبلی نے یہ کر دیا تو یہ اسمبلی جو ہے ملعون اسمبلی کہلائے گی. یہ وہ اسمبلی ہوگی جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی، جس طرح پاکستان کی عدالتی تاریخ میں چند جسٹس منیر کا نام ہے، جسٹس افتخار چودھری کا نام ہے، جسٹس ڈوگر کا نام ہے، اور ثاقب نثار کا نام ہے. تو